भारत को आज 80th आज़ादी का दिन मुबारक हो और पाकिस्तान को आज 80th गुलामी का दिन मुबारक हो। मैं ये बात किसी की मोहब्बत में या किसी की मुखालफत में नहीं कह रहा, बल्कि ग्राउंड रियलिटी की बुनियाद पर कह रहा हूँ। भारत जो एक हजारों साल पुरानी सिविलाइजेशन है, उसको एक बार फिर आज़ादी आज से 79 ईयर्स बैक मिली। और पाकिस्तान जिसने भारत की सिविलाइजेशन से बंटवारे के नतीजे में जन्म लिया, वो तब से आज तक गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ है। ना सिर्फ गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ है, बल्कि गुलामी के माइंड सेट में भी जकड़ा हुआ है। अब हम ड्यूरिंग द पास्ट 79 ईयर्स में ये बातें बहुत बार कर चुके कि किस तरह अंग्रेज साम्राज्य ने पाकिस्तान को बनाया, किस तरह अंग्रेज साम्राज्य ने भारत को तकसीम किया। ये बातें भी अब एक तरह से बेमानी हो चुकी है, क्योंकि दुनिया में बहुत सारे देश बहुत सारे ब्लंडर्स की बुनियाद पर या इसी तरह अपने अपने वक्त के जो बड़े बड़े देश होते हैं उनकी प्लानिंग से बनते हैं, लेकिन वही देश आगे दुनिया में तरक्की करते हैं जो देश रोशन ख्याल होते हैं, जो देश ह्यूमन राइट्स की पासदारी करते हैं और जो देश ओरिजिनल सच्चे माइंडसेट के साथ आगे बढ़ते हैं। चलिए, जब मैं सच्चेपन की बात करता हूं तो सच्चेपन से ये मेरी हरगिज मुराद नहीं कि कुछ 100% सच्चापन होता है। दुनिया में बहुत कुछ ब्लैक एंड व्हाइट के शेड में चल रहा होता है, और ऐसा नहीं कि मुकम्मल तौर पर ब्लैक एक तरफ होता है, व्हाइट एक तरफ होता है, शेड होते हैं। लेकिन जनरली दुनिया में तरक्की करने वाली वही कौमें होती हैं जो अपने शेड को ठीक तरह से समझती हैं। जो कौमें अपनी शेड की सिचुएशन को ही नहीं समझ पाती, तो वो वाकई ही गुलामी के माइंडसेट में होती है। अब पाकिस्तान ने अपनी 80th सो कॉल्ड बर्थडे मनाई या अपना 80th जन्मदिन मनाया। वैसे तो 79th बर्थडे बनती है, मगर जो उसका जन्मदिन है वो 80th बनता है। इसी तरह भारत की आजादी का ये 80th दिन है। तो हम इसको इस कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हैं कि पाकिस्तान नामी कोई भी देश आज से 80 साल पहले वजूद नहीं रखता था। ये भारत के बंटवारे के नतीजा में बना, और इसकी आजादी कहना ठीक नहीं है। ये वो देश है जो मार्ज़े वजूद में आया, जो इंसेप्ट हुआ, जिसकी इंसेप्शन हुई। चलिए, इसमें भी मैं कोई नेगेटिव होने वाला रवैया नहीं अपनाना चाहता। मैं सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड रियलिटी को या हिस्टोरिक फैक्ट को बयान कर रहा हूं। अब अगर आज 80th डे पे हम पाकिस्तान को एक तरक्की करता हुआ रोशन ख्याल देश देखते तो हमें खुशी होती। अपने हमसायों के साथ एक अच्छे हमसाए के तौर पर रहने वाले देश के तौर पर देखते तो हमें खुशी होती। मगर पाकिस्तान तो अपनी इस 79 ईयर्स की हिस्ट्री में एक बार मुकम्मल तौर पर 2 लख्त हो चुका है, यानी एक बार मुकम्मल तौर पर टूट चुका है। और पाकिस्तान में से एक दूसरा देश बांग्लादेश के नाम से जन्म ले चुका है 1971 में, और वो भी बहुत खौफनाक वाकयात तो हालात के बाद, जहां पे 1.5-2 मिलियन के करीब बताया जाता है कि लोग
مرے اور پاکستان نے مارے، اور جہاں پہ لاکھوں عورتوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی۔ تو یہ وہ دیش ہے جب وہ اپنی آزادی کی بات کرے تو ہنسی چھوٹتی ہے، کیونکہ ٹیکنیکلی وہ آزادی نہیں تھی، وہ بٹوارا تھا، اور پریکٹیکلی وہ بٹوارا پھر فردر بٹوارے میں بدلا، اور یوں پاکستان دو لخت ہو گیا۔ چلیے، دنیا میں بہت سارے بلنڈرز ہوتے ہیں، بہت سارے نئے دیش بنتے ہیں، اور کچھ اسی طرح بٹواروں کے نتیجہ میں بنتے ہیں، لیکن اگر وہ دیش پھر بھی آگے نہ چل سکے، اور پھر اس کے بعد جیسا کہ ہم پاکستان کی صورت میں دیکھتے ہیں کہ ایک بار تو بٹوارا ہو چکا ہے، اور اب پھر 2026 میں مزید ٹکڑے ٹکڑے ہونے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے، چاہے بلوچستان کی صورتحال ہو، چاہے پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر کی صورتحال ہو، چاہے خیبر پختونخوا کے بہت سارے علاقوں کی صورتحال ہو۔ تو اس ساری سچویشن میں پاکستان آج کھڑا کہاں ہے؟ اب پاکستان نے اپنی 80th برتھ ڈے کو مناتے ہوئے اپنے فوجی جرنیلوں کو سٹیج پہ دکھایا، اور پاکستان ایک فوجی ریاست ہے، ان کے ساتھ کچھ پولیٹیشنز بھی آپ کو سٹیج پہ کھڑے نظر آئیں گے، جو ایک ہائیبرڈ فارم آف گورنمنٹ کی صورتحال ہمیں بتاتا ہے۔ تو یہ صورتحال اب پاکستان میں ایسی ہی ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج کے دن فیلڈ مارشل کھڑے ہیں، کچھ اور فوجی جرنیل کھڑے ہیں، اور بچوں کو ساتھ شامل کیا ہوا ہے، کچھ سیاستدانوں کو شامل کیا ہوا ہے، اور ایک عجیب و غریب قسم کا مرغوبہ ہمارے سامنے پیش کرتا ہے پاکستان کا یہ جو ہائیبرڈ نظام ہے۔ چلیے، دنیا کے کئی دیشوں میں ہائیبرڈ نظام ہے، ہم ایجپٹ کی بات کر سکتے ہیں، میانمار کی بات کر سکتے ہیں، ہم ترکی کی بھی سارٹ آف بات کر سکتے ہیں، لیکن خیر ترکی میں اس طرح کا ہائیبرڈ نظام تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہاں پہ ایک ڈیموکریسی ڈکٹیٹوریل مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہی ہے۔ تو چلیے، دنیا میں یہ نظام بھی چلتے ہیں، ٹرکی بھی بہت پھلنے پھولنے والا دیش ہے اگر اس کو پاکستان کے ساتھ کمپیئر کریں۔ پاکستان اپنی نوعیت میں ایک انوکھا دیش ہے جو اپنی 80 سالہ برتھ ڈے کو منا رہا ہے، مگر وہ برتھ ڈے آزادی کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی، بلکہ غلامی کے ساتھ جڑی ہوئی۔ پاکستان کو غلام کر رکھا ہے پہلے دن سے آلموسٹ اس کی ملٹری ڈکٹیٹرشپ نے، اور پاکستان کو مزید غلام کر رکھا ہے اس کے حکمرانوں نے، اور وہ حکمران آف کورس پاکستان کی ملٹری کی جنتا ہے، اور پاکستان کو مزید غلام کر رکھا ہے کچھ بڑی بڑی سپر پاورز نے، جیسے امریکہ ہے، چائنا ہے۔ یہ خاص طور پر پاکستان کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی رول کرنے والی بڑی طاقتیں ہیں، اس لیے کہ پاکستان کا اکنامک ڈھانچہ آج 79 ایئرس کے بعد، آج اس کی 80th جنم دن کے موقع پہ وہ مائنس بٹا مائنس ہے۔ ادھر آن دا ادر ہینڈ بھارت نے یہ آزادی حاصل کی تھی، پاکستان اس آزادی کے نتیجہ میں بٹوارے کی صورت میں مارز وجود میں آیا۔ پاکستان کی آزادی نہیں، کیونکہ پاکستان نامی کوئی بھی دیش آج سے 80 سال پہلے اس پلانٹ پہ موجود نہیں تھا۔ جب پاکستانی کہتے ہیں کہ ہم نے آزادی حاصل کی، تو آزادی پاکستان نے حاصل نہیں کی، آزادی بھارتیوں نے حاصل کی تھی برٹس سے، اور برٹس نے جاتے جاتے کوئٹ اینڈ ڈیوائڈ کے چکر میں ایک نیا دیش بنا دیا۔ چلیے، دنیا میں اس طرح کئی نئے دیش بنے ہیں، تو پاکستان اب تک ثابت کرتا
کہ ایک نئے دیش کے طور پر ایک نئے جہان کو آباد کر رہا ہے، اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے طور طریقوں سے رہ رہا ہے۔ چلیے اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے طور طریقوں سے اگر نہ بھی رہ پاتا، نہ بھی پاکستان کی کوئی چوائس ہوتی، تو کم از کم اپنی عوام کو عزت کی زندگی گزارنے کی چوائس تو دیتا۔ مگر پاکستان کی ریاست لیڈ بائی پاکستان کی ملٹری، اس نے ایسی کوئی چوائس پاکستان کی عوام کو نہیں دی۔ پاکستان کی عوام کو ایک ایسے جھوٹے نریٹو کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ پروان چڑھایا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اب تک، کہ آج بھی پاکستان کی عوام بہت سارے حقائق اپنی ملٹری کے حوالے سے جان چکی ہے، مگر پھر بھی ان کی جو نفرت ہے اپنے ہمسائے دیشوں کے ساتھ، یعنی خاص طور پر افغانستان اور بھارت کے حوالے سے، وہ ان لوگوں کے ذہنوں میں بھی ہے جو اب اپنی ملٹری کی نیگیٹو ذہنیت کو سمجھ چکے ہیں۔ تو یوں پاکستان 80 سال بعد یا 79 ایئرس بعد غلامی کے مائنڈ سیٹ میں پھنسا ہوا ہے، یعنی وہ غلامی جو جھوٹ اور سپرفیشل قسم کے نیرو ورلڈ ویو پہ مشتمل ہے، اس میں پاکستان کی جنتا کی اکثریت پھنسی ہوئی ہے۔ تو اس موقع پہ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ بھارت کو تو میں آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ بھارت نے 79 ایئرس کے بعد ثابت کیا کہ وہ واقعی ہی دنیا کی ایک عظیم سیولائزیشن تھی اور ہے، کیونکہ اس سیولائزیشن کی جو سپر پاور ہے اور اب تو ہارڈ پاور، وہ بھی ہمیں صاف دکھتی ہے۔ پوری دنیا بھارت کو ہر اعتبار سے، اسٹریٹجک اعتبار سے، اس کی سیولائزیشن کے اعتبار سے دنیا میں تیسرے چوتھے نمبر پہ دنیا کی سپر پاورز بھارت کو تیسرے چوتھے نمبر پہ کنسیڈر کرتے ہیں، کیونکہ دنیا میں جو پیرلل سیولائزیشنز ہیں، جیسے ویسٹرن سیولائزیشن، جیسے چائنیز سیولائزیشن، اسی طرح بھارتی سیولائزیشن، بلا شبہ یہ تین بڑی سیولائزیشن ہیں: ویسٹرن سیولائزیشن، چائنیز سیولائزیشن اور بھارتی سیولائزیشن۔ اور ان سیولائزیشن کے ساتھ ساتھ ہم عرب سیولائزیشن کو بھی اہمیت دیتے ہیں۔ اب عرب سیولائزیشن جس سے صرف اسلام نہیں نکلا، بلکہ بہت زیادہ مذاہب کا تعلق عرب سیولائزیشن سے ہے، کرسچینٹی، جودائزم اور بہت سارے دھرم ہیں وہاں۔ تو ہم ان چار بڑی سیولائزیشن کو ایک ساتھ پیرالل دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان جس کا تعلق بھارتی سیولائزیشن سے تھا، اس نے ایک ایسا مائنڈ سیٹ اپنے انسیپشن کے ساتھ ہی اپنایا کہ اس نے اپنے پرکھوں سے ڈینائی کرنا شروع کر دیا۔ یہ پاکستان کی سب سے بڑی ذہنی غلامی تھی۔ اس نے سوچا کہ ہم عربوں کے اسلام کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں گے۔ یہ نہیں سوچا کہ ایک عرب سیولائزیشن پہ زیادہ فخر کرتے ہیں، وہ کسی دھرم پہ فخر کم کرتے ہیں۔ اب یہ ریالٹی 2026 میں واضح ہو چکی ہے کہ عربوں کو اپنی عرب سیولائزیشن پہ فخر ہے، اپنی عرب سیولائزیشن پہ ناز ہے۔ ان کے جو باقی دھرم ہیں، چاہے اسلام ہو، کرسچینٹی ہو، جودائزم ہو، وہ بات کی باتیں۔ اور بھی ان کے یہاں بہت سارے دھرم ہے، یزیدی دھرم ہے ان کے یہاں پرانا پیگن سسٹم ہے، وہ آج بھی ایگزسٹ کرتا ہے، بہت ساری شیڈز ہیں ان کے۔ مگر پاکستان نے اپنی ذہنی غلامی کو پہلے دن اپنے اوپر طاری کیا، یہ کہہ کے کہ ہم عربوں سے بھی زیادہ بڑے عرب مسلمان ہیں۔ اب اس موقع پہ بھارت جس کے پاس
600 बिलियन डॉलर से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज है, और पाकिस्तान जो 5-5 10-10 बिलियन डॉलर के लिए तरस रहा है, और पाकिस्तान अपने झूठे नैरेटिव की बुनियाद पर आज हमें ये बता रहा है कि हमने मार्काए हक में पता नहीं क्या हमने कोई तीर मारे थे और हमने भारत के कुछ तैयारे गिराए थे। इसके बारे में हमारे पास कोई शवाहिद नहीं है कि पाकिस्तान ने अगर कोई भारत के तैयारे गिराए थे तो कितने थे, और पाकिस्तान ने भारत के अगर तैयारे गिराए थे तो कितने थे, और इससे क्या फर्क पड़ता है अगर किसी देश ने किसी देश के 2-4 तैयारे गिरा दिए हों। ओवरऑल जो सिचुएशन है, जंगें सारी पाकिस्तान ने हारी जो भारत के ऊपर इम्पोज की, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली थ्रू टेररिज्म। अभी आखिरी जंग भी बुरी तरह हारे, और भारत ने अभी भी ऑपरेशन सिंदूर को पॉज रखा हुआ है, उसको खत्म नहीं किया। तो पाकिस्तान आज अपनी जब 80वीं सालगिरह मनाने की कोशिश कर रहा है, इनफैक्ट तो वो 79th है, लेकिन 80वीं जन्मदिन की जो वो दुहाइयां दे रहा है, उस मौका पे पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर ज़हनी गुलामी और अमली गुलामी का शिकार है। आज जब हम पाकिस्तान और भारत के 80वीं जन्मदिन के मौका पे तकाबली जायजा लेते हैं, यानी सॉर्ट ऑफ कंपैरिजन करते हैं, तो पाकिस्तान कहीं पे खड़ा नजर नहीं आता और भारत दुनिया में थ्राइव कर रहा है। उसकी वजह यह है कि भारत एक ओरिजिनल सिविलाइजेशन है और पाकिस्तान ने अपनी ओरिजिनल सिविलाइजेशन से मुंह मोड़ लिया। ये ऐसे ही है जैसे यूरोप में बहुत सारे नए देश ड्यूरिंग द पास्ट 100 ईयर्स बन चुके हैं, लेकिन अगर कोई यूरोपियन नया देश ये कहे कि मेरा यूरोप से ताल्लुक ही नहीं है, यूरोप तो मेरी सिविलाइजेशन ही नहीं है, मेरी सिविलाइजेशन तो कहीं अफ्रीका में थी, या कहीं मिडल ईस्ट में थी, या कहीं एशिया में थी, तो वो यूरोपियन देश कैसे सच के हाथ पकड़ सकेगा? वो तो फिर झूठ के हाथ पकड़ के कहीं अथाह गहराइयों में गिरेगा। बदकिस्मती से यही हाल पाकिस्तान का है। पाकिस्तान ने झूठ को अपनाते अपनाते जो अपना हाल बनाया है और अपने लोगों की जिंदगियां जिस तरह जीवन की हैं, इस पे मुझे पर्सनली कोई खुशी नहीं। मैं आज पाकिस्तान को दिल से उसके 80वीं जन्मदिन के मौका पे मुबारकबाद दे सकता था, अगर मुबारकबाद वाली कोई बात होती। मैं भारत को अगर मुबारकबाद दे रहा हूं तो एक पुरानी सिविलाइजेशन जिसने फिर से अपने आप को रिवाइव किया है, और इस तरह रिवाइव किया है कि लगता है और साफ नजर आता है कि भारत की ये सिविलाइजेशन अब कभी भी मात नहीं खाएगी। ऑन द अदर हैंड, पाकिस्तान अपने 80 साल या 79 साल सफर के दौरान एक बार मुकम्मल तौर पर टूट चुका है और अब फिर टूटने को तैयार नजर आता है। तो इस सूरत में जब मैं ये कहता हूं कि भारत को अपनी 80 साल जन्मदिन पे बहुत बहुत बधाइयां, और पाकिस्तान अपने 80वीं जन्मदिन के मौका पर पहले से भी ज्यादा मसाइल का शिकार खड़ा है, एक दफा टूट चुका है और फिर से टूटने को तैयार है, और ज़हनी तौर पर गुलाम है। उसमें आज़ादी की कोई सूरत और शक्ल नजर नहीं आती। तो मैं ये कहने में गलत नहीं हूं। अगर मैं गलत हूं तो मुझे आप समझाइए और कमेंट्स में बताइए कि अगर मैं गलत हूं तो मैं अपने आप को दुरुस्त कर लूंगा। मेरी फिर भी दुआ है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए, कि वो अपने माइंडसेट को तब्दील करें और आगे तरक्कियों की राह पे चलें। अगर चल सकें
تو مجھے خوشی ہوگی، اگر نہ چل سکے تو مجھے افسوس ہوگا، اور بھارت ترقی کی راہ پہ چل رہا ہے، مجھے خوشی ہے۔ تو بھارت کو میں 80ویں جنم دن کے موقع پہ بہت ساری بدھائیاں پیش کرتا ہوں، اور پاکستان کو 80ویں غلامی کے دن پہ دکھ کے اظہار کو پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ پاکستان اپنے ہمسایوں کے لیے بھی اچھے رویے اپنائے، اور اپنی عوام کے لیے بھی اچھے رویے اپنائے، اور اپنے دیش کے اندر جس پہ قبضہ کیا ہوا ہے ان کے ساتھ پاکستان جو ظلم کر رہا ہے، چاہے وہ بلوچ ہوں، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہوں، چاہے وہ پشتون ہوں، چاہے سندھی ہوں، چاہے مہاجر ہوں، چاہے پنجابی ہوں، پاکستان کی ریاست کو یہ غلامی کا جو جال ہے اس کو بچھانے سے اب اپنے آپ کو روک لینا چاہیے۔ یہی پاکستان کی بقا ہے۔ اگر پاکستان ایسا کر سکے گا تو ہمیں خوشی ہوگی، پھر ہم پاکستان کو مبارکباد پیش کریں گے۔